बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइट न्यूज़ अलर्ट। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में दूसरी मंजिल से छलांग लगाकर खुदकशी की कोशिश करने वाली तालिबा फातिमा, जो कि जनरल हॉस्पिटल में जेर इलाज है, लेकिन फातिमा के इर्द गिर्द कौन से लोग इस वक्त मौजूद हैं जो कि उसे ना तो किसी से मिलने दे रहे हैं, ना कोई उससे बात कर सकता है और ना ही उसकी इस वक़्त सेहत की सूरत हाल क्या है उसके बारे में कुछ पता कर सकता है। फातिमा के अहले खाना भी हॉस्पिटल के बाहर इंतज़ार करते रहे, लेकिन उन्हें भी किसने मिलने से मना कर दिया और वो बगैर मिले ही वापस चले गए। फातिमा केस में खतरनाक सूरत हाल इस वक़्त सामने आ रही है और ये जो केस है, पहले तो ये कहा जा रहा था कि फातिमा का एक लड़के के साथ कोई निजी मामला था, यानी कि पसंद की शादी का मामला था, जिसकी वजह से फातिमा ने छलांग लगाई। लेकिन अगर ये ज़ाती मामला था और फातिमा ने वाकई ही पसंद की शादी की वजह से छलांग लगाई थी, तो इस वक़्त जनरल हॉस्पिटल के अंदर तकरीबन 15 से ज़ायद लोग ड्यूटी पे ममूर हैं और ये वो लोग हैं जो कि ना तो किसी को आईसीयू के उस कमरे में जाने देते हैं, ना आने देते हैं। और अगर कोई अंदर जाकर फातिमा के बारे में बात करना चाहता है तो उसको अलाउ नहीं करते कि ना तो कोई सहाफ़ी, ना कोई यूट्यूबर, कोई भी अंदर जाकर कुछ भी पता नहीं कर सकता है। शुरू में जब फातिमा को होश आया तो इशारों के साथ सवालात के जवाबात देते हुए फातिमा की कुछ वीडियोस भी सामने आई जो कि सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा वायरल हुई। लेकिन अब मुकम्मल तौर पे मना कर दिया गया है कि फातिमा की कोई भी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया के ऊपर शेयर नहीं की जाएगी, यानी कि उस आईसीयू के एरिया में किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं है। और ये तकरीबन 15 से ज़ायद लोग हैं जो जनरल अस्पताल में मौजूद हैं और फातिमा के कमरे को उन्होंने, जो आईसीयू का वो एरिया है जहाँ पे फातिमा एडमिट है, उसे नो गो एरिया डिक्लेयर कर रखा है। अस्पताल इंतजामिया वहां पे मौजूद नहीं, यानी बाहर जो लोग खड़े हुए हैं उनमें अगर किसी से बात की जाए कि फातिमा को देखना है, उसकी सेहत की क्या सूरत हाल है, उसके बारे में पता करना है, उनसे ये कहा जाए कि फातिमा की सेहत के हवाले से मालूमात लेनी है, लिहाजा ये जो वहाँ पे 15 के करीब अफराद खड़े हैं, इनमें से कोई कहता है कि मैं यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर का चौकीदार हूँ, कोई कहता है मैं वहाँ का गार्ड हूँ और कोई कहता है कि मैं एडमिन का ऑफिसर हूँ। तो इस तरीके से वहाँ लोगों को ना तो अंदर जाने दिया जा रहा है और ना ही किसी को मिलने दिया जा रहा है, जिससे ये नजर आता है कि ये मामला इतना सादा नहीं है। इस मामले को जितना सादा बनाकर पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की और 2 दिन के अंदर अंदर ही सारे केस को सॉल्व कर दिया और जो लड़का था यानी अहमद बिलाल, जिसके साथ 27 मिनट फातिमा ने बात की थी उस रोज जब छलांग लगाई थी, उस लड़के को भी क्लियर करने के बाद वापस भेज दिया गया है। और इसके साथ साथ जो फातिमा के घर वाले हैं उनको भी पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन में कि उनका भी इस मामले से कोई कंसर्न नहीं, यानी उनकी वजह से भी फातिमा ने खुदकशी नहीं की। अहमद बिलाल जो है उसने भी नहीं उकसाया कि वो खुदकशी करे, जो भी किया फातिमा ने, जो छलांग लगाई वो उसने अपनी वजह से लगाई है, अपने किसी जाती मसले की वजह से, यानी जो वो शादी करना चाह रही थी या अहमद को उसने लाहौर बुलाया था और वो वहां उस रोज नहीं आया था। तो इस मामले को अगर इतना सिंपल समझा जाए कि ये सिर्फ उस लड़के की हद तक मामला था, तो फिर यूनिवर्सिटी इंतजामिया का तो अस्पताल में कोई काम नहीं होना चाहिए। उन्हें क्या जरूरत है इतने ज्यादा लोग, अपना जो उनका यूनिवर्सिटी का पर्सनल स्टाफ है, कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जो उनके खास स्टूडेंट हैं, उनको वहां पे ड्यूटी पे ममूर किया हुआ। और अब ये भी बताया जा रहा है कि 2 शिफ्टें वहां पे ये 15 से ज़ायद लोग हैं जिनकी वहां पे लगाई गई हैं, यानी कि एक शिफ्ट काम करती है और उसके बाद नाइट में दूसरी शिफ्ट आती, फिर सुबह को ये शिफ्ट तब्दील हो जाती है। और ये यूनिवर्सिटी के 15 के करीब लोग हैं जिन्होंने उस पूरे एरिया को घेर रखा है, कोई भी वहां करीब नहीं जा सकता। मासवाई वो डॉक्टर जो कि एक बोर्ड तश्कील दिया गया डॉक्टर्स का, जो चेकअप कर रहे हैं, जो ऑपरेशन वगैरह के हवाले से तमाम चीजों को देख रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ वो उस आईसीयू के कमरे में जाकर फातिमा को देख सकते हैं या बातचीत कर सकते हैं। इसके अलावा जो एक पहले वीडियो सामने आई, इशारों से जवाबात दिए फातिमा ने, उसके बाद भी एक वीडियो सामने आई थी, लेकिन उसके बाद कोई भी वीडियो सामने नहीं आई है। हालांकि जब किसी पेशेंट को आईसीयू में शिफ्ट किया जाता है, हाँ फातिमा जैसे कि वेंटिलेटर पे थी, उसे वेंटिलेटर से हटाकर आईसीयू में शिफ्ट किया गया, तो यहाँ पर भी काफी क्रिटिकल पेशेंट होते हैं जिन्हें
आईसीयू में शिफ्ट किया जाता है। अब फातिमा की क्या सूरत हाल है, बताया तो यही जाता है कि वो कदरे बेहतर है, उसके जो रीढ़ की हड्डी के ऑपरेशन वगैरह हैं उनके ऊपर अभी डॉक्टर जो हैं वो सर जोड़ के बैठे हैं कि ये जो ऑपरेशन है ये काफ़ी क्रिटिकल हैं, जो कि 2 जगह से होने हैं और उसकी वजह से फातिमा अपाहज भी यानी माज़ूर भी हो सकती है। तो ये ऑपरेशन वाला जो मामला है, इसके बारे में भी ये नहीं बताया गया कि वो ऑपरेशन हुए हैं, नहीं हुए हैं, और जो पहले दिन सूरत हाल डॉक्टर्स की तरफ से शेयर की गई थी, उसके बाद फिलहाल डॉक्टर्स जो हैं वो भी खामोश हैं। इस पूरे एरिया के अंदर अगर देखा जाए तो सारे का सारा जो कब्जा है इस कमरे के बाहर वो लाहौर यूनिवर्सिटी इंतजामिया और उनके जो मामूर करदा लोग हैं उनका है, और ना वो कोई गैर मुतलका शख्स को अंदर दाखिल होने देते हैं, और अंदर भी एक खातून आईसीयू में बैठा रखी है। शुरू में ही जब उससे बात की जाती है, कोई अंदर जाना चाहता है बात करने के लिए कि फातिमा को देखना है या उसकी सेहत के बारे में पूछना है, या कोई कोशिश करता है कि उसको देख के कोई वीडियो छोटा सा एक क्लिप भी रिकॉर्ड कर लिया जाए, तो वो खातून जो है वो वहां किसी को 1 सेकंड के लिए भी नहीं रुकने देती और ये कह के वहां कमरे से निकाल देती है कि यहाँ कोई भी दाखिल नहीं हो सकता। यूनिवर्सिटी इंतजामिया की तरफ से सख्ती से मना किया गया है और यूनिवर्सिटी का स्टाफ यहाँ पे तैनात है। यानी आप अंदाजा करें कि जो हस्पताल इंतजामिया है उन्हें इस चीज से कंसर्न नहीं है। वो डॉक्टर अपना रूटीन में जो चेकअप करने 1-2 दफा आते हैं और उसके बाद जो राउंड होता है फिर वो अपना जो भी उन्होंने मेडिसिन या जो ऑपरेशन के हवाले से सजेस्ट करना होता है वो करके चले जाते हैं। लेकिन लाहौर यूनिवर्सिटी की इंतजामिया ने वहां अपने 15 लोग बिठा रखे हैं 2 शिफ्टों में, जो कि चेंज भी शिफ्ट हो रही है, और ये लोग वहां पे 24 घंटे कब्जा किए हुए बैठे हैं। इतनी सख्त ड्यूटी यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर की इंतजामिया को अंजाम देने की वैसे क्या जरूरत है? कुछ ना कुछ या तो छुपाया जा रहा है इस मामले में, वरना जैसे कि यूनिवर्सिटी इंतजामिया और पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन के हवाले से एक रिपोर्ट तैयार की और पुलिस की तरफ से मौक़िफ़ सामने आया कि फातिमा ने अहमद बिलाल लड़का जो कि फातिमा के आबाई गांव नारिंग मंडी का रहने वाला था और अहमद के साथ 2 साल से फातिमा का तल्लुक था। उसके बाद फातिमा पसंद की शादी करना चाहती थी। जब इनके घर वालों को ये रिश्ता समझ नहीं आया, चूंकि जो अहमद बिलाल था वो फातिमा के साथ नारंग मंडी में ही एक मेडिकल स्टोर पे काम करता था। जो फातिमा के भाई हैं उन्होंने 2 मेडिकल स्टोर बना रखे हैं नारंग मंडी में, और उन मेडिकल स्टोर के ऊपर फातिमा भी काम करती थी। वहां जाहिर है उन्होंने और भी स्टाफ हायर किया होगा, 2-4 लोग और भी उनके साथ होंगे। उनमें से एक अहमद बिलाल था। अहमद बिलाल की फातिमा के साथ दोस्ती हो जाती है और यही वो मामला था कि जब फातिमा के भाइयों को पता चला 6 माह पहले कि ये मामला काफी बढ़ चुका है, यानी आगे जा चुका है और फातिमा शादी के लिए बजिद है, तो उन्होंने सख्ती से मना कर दिया। जब उन्होंने देखा कि फातिमा भी बाज नहीं आ रही और इस मामले से अहमद बिलाल भी पीछे नहीं हट रहा, तो उन्होंने नारंग मंडी से फातिमा को लाहौर शिफ्ट कर दिया। यानी कि पूरी फैमिली लाहौर आ गई और अब इन्होंने यहाँ पर भी मेडिकल स्टोर एक बना रखा है। फातिमा के हवाले से बताया जाता है कि डी फार्मेसी में एडमिशन लेके देने का मकसद यही था कि जो मेडिकल वगैरह के स्टूडेंट होते हैं उनके पास एक लाइसेंस या सर्टिफिकेट होता है, तो उस बेस के ऊपर मेडिकल स्टोर को आगे चलाया जा सकता है। तो उन लोगों के पास यानी इस फैमिली के पास कोई ऐसी चीज मौजूद होगी, मेडिकल स्टोर का काम ये इनके भाई करना चाहते हैं तो वो बिला झिझक फिर आगे फ्यूचर में कर सकें। लेकिन फातिमा चूंकि इंटरेस्टेड नहीं थी, वो अहमद बिलाल के साथ शादी करना चाहती थी, और उस रोज भी जो इन्वेस्टिगेशन में पुलिस ने और यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने अपनी एक रिपोर्ट बताई है, उसमें वो मेंशन करते हैं कि जिस रोज फातिमा ने यूनिवर्सिटी की दूसरी मंजिल से छलांग लगाई है, 7 बजे एक तो क्लास का टाइम नहीं था, फातिमा पहले ही आ गई थी और अहमद बिलाल को उसने बुला रखा था जो कि नारंग मंडी में ही मौजूद था। वो मिलने के लिए नहीं आया और उसने ये एक पोस्ट लगा के फातिमा को बताया कि उसका एक्सीडेंट हुआ है और वो काफी ज्यादा जख्मी है, जिस पे कि फातिमा मुश्किल होगी कि वो आया क्यों नहीं, और फातिमा ने छलांग लगा दी। अगर ये सारा मौकफ यूनिवर्सिटी इंतजामिया और जो पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की है ये ठीक है, तो फिर दूसरी तरफ 15 से जायद अफराद यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने अपने आईसीयू के बाहर क्यों खड़े किए हुए हैं जो कि 24 घंटे मौजूद हैं, क्योंकि वहां जो हॉस्पिटल का स्टाफ है, जो सफाई वगैरह करने वाले लोग हैं, जब उनसे पूछा गया कि ये लोग किसी को भी अंदर नहीं जाने दे रहे हैं तो किस वक्त ये लोग मौजूद नहीं होते कि फातिमा को कोई देख सके या अंदर जाकर उससे बात कर सके या उसकी सेहत के हवाले से पूछ सके,
تو ان کا یہ بتانا ہے، جو اسٹاف اندر کام کرتا ہے صفائی وغیرہ پہ مامور ہے، ان کا کہنا ہے کہ یہ لوگ یہاں پہ 24 آور تعینات ہیں، یہ اپنی یہاں پہ ڈیوٹی دے رہے ہیں، انہیں یونیورسٹی کی طرف سے یہاں کھڑا کیا گیا ہے، اور ایک شفٹ ختم ہوتی ہے تو دوسری آ جاتی ہے۔ اس سے تو یہی لگتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے، یا کوئی ایسا معاملہ ہے کہ جس کو چھپانے کے لیے ہر وقت وہاں لوگ موجود ہیں، کہ کوئی بھی اندر جا کر، یعنی کوئی جرنلسٹ اندر نہیں جا سکتا، کوئی یوٹیوبر یا کوئی بھی اندر جا کر 1 سیکنڈ کی ویڈیو کیا بنانی وہاں بات نہیں کر سکتا ہے۔ اس سے تو یہی نظر آتا ہے کہ لڑکی فاطمہ کا جو ذاتی مسئلہ اس رپورٹ میں بتایا گیا، ہو سکتا ہے یعنی احمد بلال کے ساتھ اس کا ایک تعلق ہو اور آپس میں ان کی بات چیت ہو، شادی کا معاملہ بھی ہو، اس روز بھی فاطمہ نے احمد کو فون کیا ہو، جو 27 منٹ کی کال ہے، لیکن جو یونیورسٹی کے اندر کا معاملہ تھا، کیونکہ اس سے کچھ روز پہلے ہی ایک اور اسٹوڈنٹ اویس سلطان نے بھی یونیورسٹی کے سیم ہی ڈپارٹمنٹ تھا اور سیم جگہ تھی، لیکن وہ 4تھی منزل سے چھلانگ لگائی تھی اور اس کی موقع پہ ڈیتھ ہو گئی تھی۔ اس کا معاملہ بھی یہی تھا کہ اسے پیپر میں بیٹھنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی، لیب میں کوٹ نہ پہننے کی وجہ سے اس کی ایبسنٹ لگائی گئی، اور اس کے بعد اسے یہ کہا گیا کہ وہ پیپر نہیں دے سکتا، جس کی وجہ سے وہ دل برداشتہ ہوا، کلاس میں روتا رہا، اور پھر اس نے 4تھی منزل سے چھلانگ لگا کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ فاطمہ کے بارے میں شروع میں جو رپورٹ سامنے آئی تھی وہ یہی تھی کہ لڑکے سے ضرور اس کا تعلق ہوگا، لیکن جو یونیورسٹی کے انتظامی معاملات کا معاملہ سامنے آیا تھا وہ یہی تھا کہ فاطمہ کو اسکالرشپ پہ داخلہ ملا تھا۔ فاطمہ کافی انٹیلیجنٹ ہے، ان کے جو گاؤں کے لوگ ہیں وہ بھی یہی بتاتے ہیں کہ وہ شروع سے ٹاپر رہی ہے اور کافی ذہین تھی۔ چونکہ اسے اسکالرشپ پہ یونیورسٹی آف لاہور میں داخلہ ملا تھا سپٹمبر 2025 میں، لیکن اس کے بعد فاطمہ کو یونیورسٹی انتظامیہ کی طرف سے یہ کہا گیا کہ فاطمہ یہ جو اسکالرشپ اس نے لی ہے اس کی اہل نہیں ہے۔ اب اس معاملے میں کیا سچائی تھی، یہ تو انتظامیہ نے ساری چیزیں کلیئر کرنی تھی، یا پھر فاطمہ اور اس کا خاندان ان تمام چیزوں کو کلیئر کر سکتا تھا۔ لیکن جو فاطمہ کے گھر والے ہیں وہ پہلے دن یہ کہتے رہے کہ ان کی بیٹی بہت لاڈلی ہے، یعنی فاطمہ، اور انہوں نے اسے بڑی خوشی خوشی نیا موبائل بھی کل لے کے دیا ہے، اسے یونیورسٹی بھی اس کے بھائی چھوڑنے آتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی یونیورسٹی کا یہ سارا معاملہ سامنے آتا ہے کہ فاطمہ نے یونیورسٹی انتظامیہ کے کسی معاملات کی وجہ سے دل برداشتہ ہو کے خودکشی کی کوشش کی، اور اس سے پہلے اویس سلطان خودکشی کر چکا تھا، تو پھر ان کی فیملی کا ایک موقف سامنے آیا تھا، جو کہ پہلے دن تھا یونیورسٹی انتظامیہ بہت پریشرائز کر رہی ہے اور ہمیں منع کیا گیا ہے کہ ہم میڈیا سے بات نہیں کریں گے اور ہم کسی سے بھی کوئی اس کیس کے حوالے سے بات نہیں کریں گے۔ اور پھر ایسے ہی ہوا کہ پولیس کی طرف سے ضرور بتایا گیا کہ احمد بلال جو ہے اس کی وجہ سے یہ چھلانگ لگائی گئی ہے، احمد بلال سے تعلق تھا، شادی کا معاملہ تھا، ہو سکتا ہے یہ ساری چیزیں ہوں، لیکن چھلانگ لگانے کی وجہ کوئی اور ہو، یعنی کہ یونیورسٹی کی طرف سے کوئی پریشر ہو۔ 35 میں سے 18 نمبر دیے گئے، کیونکہ یونیورسٹی کے اندر یہ بھی احتجاج اسٹوڈنٹس کی طرف سے کچھ روز پہلے کیا گیا تھا جب اویس سلطان نے خودکشی کی تھی، کہ دانستہ طور پر انتظامیہ کی طرف سے کم نمبر ٹیسٹوں میں دیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹ کو پھر کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو فاطمہ کے نمبر بھی 35 میں سے 18 تھے۔ پہلے دن ان کے گھر والے یہی بتاتے رہے کہ وہ اپنے نمبروں کے حوالے سے سیٹسفائیڈ نہیں تھی، اور چند روز بعد ایگزامز تھے، اس کی تیاری نہیں تھی، لیکن پھر یہ سارا معاملہ جو ہے یہ پسند کی شادی کی طرف لے جایا گیا۔ اور اب اس وقت جنرل ہاسپٹل کے اندر جو صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ وہاں پر انتظامیہ جو ہسپتال کی ہے وہ تو غائب ہے، اور ان کا وہاں پہ کچھ نام و نشان نہیں۔ جو فاطمہ کے گھر والے ہیں وہ بھی وہاں پہ موجود نہیں ہیں، ان کے بارے میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہ وہاں پہ ملنے کے لیے آئے تھے، لیکن جو یونیورسٹی انتظامیہ کے لوگ دروازوں کے باہر کھڑے کیے ہوئے ہیں، اور ایک خاتون بھی اندر بٹھا رکھی ہے ICU میں، وہ ان کو بھی نہیں ملنے دے رہے کہ اس سے کوئی بات نہیں کرنی فاطمہ سے، اور اس کے علاوہ کسی اور کو بھی اندر جانے کی اجازت نہیں ہے۔ معاملہ یہاں پہ کافی یہ گمبھیر نظر آتا ہے کہ انتظامی معاملات میں پھر کوئی غفلت ہے جس کی وجہ سے فاطمہ نے یہ چھلانگ لگائی، اور اب انتظامیہ چونکہ فاطمہ ہوش میں آ گئی ہے اور اشاروں سے جواب دینے لگی ہے، ہو سکتا ہے اس کی برین واش کی جا رہی ہو کہ اب اس نے کیا بیان دینا ہے، کیونکہ فاطمہ کے گھر والے تو اس کی پسند کی شادی کے اوپر بات کر چکے ہیں، موبائل میں سے احمد بلال کی جو کال وغیرہ ہے وہ ٹریس ہوئی اور وہ چیزیں سامنے آئی،
احمد بلال نے تو یہ کہا کہ وہ تو شادی کرنا ہی نہیں چاہتا، اور اب یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ فاطمہ کے چھلانگ لگانے کے بعد اور اس وقت جو اس کی صورتحال بتائی جا رہی ہے، صحت کے معاملات ہیں کہ پتہ نہیں وہ چل پائے گی نہیں چل پائے گی، اس کی مختلف ہڈیاں فریکچر ہوئی، ان کے آپریشن ہو رہے ہیں، پسلیاں فریکچر ہوگی، پھیپھڑوں کے اوپر کافی دباؤ آیا، اور اسی طرح اور کافی اس کے مسائل جو ہیں وہ خراب ہوئے۔ تو بتایا یہ جاتا ہے کہ احمد کے گھر والے جو ہیں وہ مکمل طور پہ پولیس کو یہ کہہ چکے ہیں انویسٹیگیشن میں کہ فاطمہ بچ گئی ہے، یعنی کہ وہ خودکشی کرنے کی اس نے کوشش کی اور وہ دوبارہ سے بچ گئی ہے، وہ ٹھیک بھی ہو جائے گی، پھر بھی وہ اپنے بیٹے کی شادی اس کے ساتھ نہیں کریں گے، یعنی وہ اس معاملے سے مسلسل انکاری نظر آئے ہیں۔ تو پھر ان تمام چیزوں کو اگر دیکھا جائے کہ ایک رپورٹ ہے جو کہ یونیورسٹی انتظامیہ سامنے لے کے آئی کہ فاطمہ کا معاملہ جو ہے وہ ذاتی تھا، اس میں یونیورسٹی کا تو کوئی کنسرن ہی نہیں تھا، تو پھر یونیورسٹی نے اپنے 15 لوگ جن کو تنخواہ تو یونیورسٹی دے رہی ہے، لیکن ان کو ڈیوٹی پہ کس کے انہوں نے مامور کیا ہے؟ فاطمہ، جو کہ ان کی اسٹوڈنٹ ہے جس نے وہاں پہ چھلانگ لگا کے خودکشی کی کوشش کی۔ تو پھر کچھ معاملہ ضرور ہے ایسا یونیورسٹی سے ریلیٹڈ کہ انہوں نے وہاں اپنے بندے کھڑے کیے ہیں بطور سیکورٹی، اتنے افراد کو وہاں پہ کھڑے کرنا یہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ فاطمہ کے ورثہ جو ان کی والدہ اور بھائی ہیں وہ بھی وہاں پہ آئے اور ان کو باہر سے واپس بھیج دیا گیا تھا۔ فاطمہ کو جنرل ہسپتال کی دوسری منزل کے آئی سی یو کی وارڈ میں رکھا گیا ہے۔ آئی سی یو میں چونکہ کریٹیکل پیشنٹ ہوتے ہیں تو فاطمہ کی بھی صورتحال کریٹیکل ہے اس وقت، بتایا یہی جاتا ہے، جو اس کے بالخصوص ریڑھ کی ہڈی کے آپریشن ہے، لیکن اس کے باوجود کسی کو بھی اس وقت کچھ پتہ نہیں ہے کہ فاطمہ کی اس وقت کیا صورتحال ہے، کیونکہ نہ اس کے بعد ڈاکٹرز نے کچھ بتایا ہے، نہ اس کے بعد کوئی ویڈیو سامنے آئی فاطمہ کی کہ وہ اشاروں سے بات کر رہی ہے یا ویسے بات کر رہی ہے، یا اپنے گھر والوں سے وہ ایک دفعہ ملی ہے، شروع میں بتایا گیا تھا، اس کے بعد گھر والوں سے بھی ملنے نہیں دیا جا رہا، یعنی کہ نظر یہ آتا ہے کہ یونیورسٹی انتظامیہ نے فاطمہ کو ہائی جیک کیا ہوا ہے آئی سی یو کے اندر ہی، وہاں پہ اپنے اتنے لوگ کھڑے کیے ہوئے ہیں کہ اندر کی جو بات ہے کوئی وہ باہر نہ آئے۔ اسی طرح اگر اویس سلطان پہ بات کی جائے تو اویس سلطان کی جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں انتظامیہ نے پب جی کے حوالے سے بات کی کہ وہ پب جی کھیلتا تھا، ہر وقت وہ آسمان پہ گھورتا رہتا تھا، وہ نفسیاتی مریض تھا، نفسیاتی مسائل کا شکار تھا، اس کے گھر والوں نے اسے کبھی بھی کسی نفسیاتی ڈاکٹر کو چیک نہیں کروایا تھا، اور اس نے بھی چھلانگ اسی وجہ سے لگائی کہ اس کے اوپر جو پب جی کا ایک بھوت سوار تھا، کیونکہ وہ پب جی بہت زیادہ کھیلتا تھا۔ حالانکہ ان کے جو گھر والے ہیں وہ اس بات کو کسی طور پر بھی ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں کہ وہ پب جی کھیلتا تھا یا وہ ہر وقت کمرہ بند کر کے یا اندر سے کنڈی لگا کے بیٹھا رہتا تھا اکیلا اور آسمان کو گھورتا رہتا تھا، لیکن یہ تمام چیزیں جو ہیں انتظامیہ نے ایک رپورٹ بنائی، اور اویس سلطان جو اس دنیا سے جا چکا ہے، اور شروع میں یہی بتایا جاتا تھا کہ اس کے مارکس کے حوالے سے، اس کی ایبسنٹ کے حوالے سے معاملات تھے جس کی وجہ سے وہ دل برداشتہ ہوا، کیونکہ وہ ایک ٹاپر تھا، بہت ہی انٹیلیجنٹ بچہ تھا اور اسکالرشپ پر وہ یونیورسٹی میں پڑھ رہا تھا، اور جب اس کے اس طرح کے معاملات انتظامیہ نے کرنے کی کوشش کی تو وہ برداشت نہیں کر سکا، اس نے اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا، لیکن اس کی موت کو ریلیٹ کیا گیا پب جی گیم کے ساتھ، ذہنی مسائل کے ساتھ، مسائل کا شکار تھا اور ذہنی طور پہ وہ ٹھیک نہیں تھا۔ اگر وہ ٹھیک نہیں تھا تو وہ ٹاپر اور اتنا انٹیلیجنٹ کیسے تھا، ڈیلی بیسس پہ وہ کلاسز بھی لے رہا تھا، اس کے باوجود وہ لیب میں جب کوٹ پہن کے نہیں گیا تو اس کی ایبسنٹ لگائی گئی اور پھر اسے ڈسٹرب کیا گیا۔ یہ وہاں کے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بتاتے ہیں کہ اس طرح کے مختلف ہتھکڑوں سے انتظامیہ اسٹوڈنٹ کو پریشان کرتی ہے، بالخصوص جو اسکالرشپ پہ آئے ہوتے ہیں، تاکہ ان کی اسکالرشپ ختم کی جائے اور پھر وہ فیس کی طرف آئیں۔ پہلے ایڈمیشن اس طریقے سے دے دیا جاتا ہے، بعد میں پھر اسٹوڈنٹس کو پریشان کیا جاتا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ اس وقت فاطمہ کا جو معاملہ ہے وہ کافی گمبھیر نظر اس لیے آ رہا ہے کہ فاطمہ کے نہ گھر والے نہ کوئی باہر کا بندہ فاطمہ سے مل سکتا ہے، بلکہ یونیورسٹی کے اتنے زیادہ لوگ ڈیوٹی پہ مامور ہیں جو کہ فاطمہ کے قریب سانپ بن کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ کوئی بھی فاطمہ کے قریب نہیں جا سکتا ہے۔ کوسچن مارک ہے یہاں پہ کہ انتظامیہ کا ایسا کیا انٹرسٹ ہے کہ اگر ذاتی معاملہ ہے تو انتظامیہ کو کیا ضرورت ہے ویسے یہ سب کچھ کرنے کی۔ آپ بھی کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ اگر یونیورسٹی انتظامیہ کا کوئی بھی کردار نہیں ہے اس سارے معاملے میں تو انہوں نے 15 سے زائد لوگوں کا سٹاف آئی سی یو کے باہر کیوں بٹھایا ہے۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔